औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है अवैस हसन साबर एडवोकेट और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं जिलानी सोयस। आज की मेरी इस वीडियो में मैं एक नई सीरीज़ का आगाज़ करने जा रहा हूं कि जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि औरत कब कब दावत तंसीह निकाह यानी कि अपने निकाह को फसख करने के लिए, ख़त्म करने के लिए दावा दायर कर सकती है और वो कौन सी वजूहात हैं, आज उस बारे में बात करेंगे। 9 वजूहात हैं, 9 ग्राउंड्स हैं कि अगर औरत उनमें से कोई एक ग्राउंड भी ले तो उस ग्राउंड की बुनियाद पे अपने निकाह को ख़त्म कर सकती है। इससे पहले मैंने एक और सीरीज़ स्टार्ट की थी और उसको मैंने फिर ख़त्म भी किया। वो सीरीज़ थी कि शोर कब कब आबादी का दावा दायर कर सकता है, यानी कि सूट फॉर द रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स कब कब दायर किया जा सकता है। उस पर मैंने तकरीबन 8 वीडियोज़ बनाई थी। अब हम इस सीरीज़ का आगाज़ करने जा रहे हैं। आज मैं सरसरी जो है वो आपको तारफ़ दूँगा कि वो कौन सी 8 वजूहात हैं और फिर फर्दर हम एक एक वजह के ऊपर इंशाल्लाह वीडियो बनाएंगे और ये तकरीबन 8 से 9 या 10 वीडियोज़ होंगी और ये पूरी की पूरी एक सीरीज़ हम इसको कवर अप करने की कोशिश करेंगे। आज की ये जो वीडियो है ये आपने लाजमी देखनी है, इसको पूरा देखना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप किसी हवाले से कोई भी फ़ायदा पहुंच रहा है मेरे इस यूट्यूब चैनल के थ्रू तो आपने इसे लाजमी सब्सक्राइब करना है। अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपने इसको शेयर करना है, लाइक करना है, ताकि वीडियो चलते चलते शेयर होते होते उस शख्स तक पहुँच जाए, उस औरत तक पहुँच जाए कि जो वाक़ई में ही परेशान है और उसकी दाद रसी हो सके। बिला किसी ताहीर के मैं अपनी वीडियो की जानिब चलता हूँ और आपको बताता हूँ कि ये जो 8 वजूहात हैं ये बेसिकली कौन से एक्ट में दी हुई हैं। तो सबसे पहले मैं उसका तारफ़ आपको करा देता हूँ कि ये जो एक्ट है इसको कहा जाता है कि दी डिसोल्यूशन ऑफ मुस्लिम मैरिजेस एक्ट 1939 और इसका जो सेक्शन 2 है वो हमें ग्राउंड्स के बारे में बताता है कि बेसिकली कौन से ऐसे ग्राउंड्स हैं कि जिस में से किसी एक ग्राउंड को भी अगर औरत ले एक ग्राउंड हासिल हो जाए तो वो अपना दावा शोर के ख़िलाफ़ दायर कर सकती है। और यहाँ पे एक और मज़ीद आपको बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताता चला जाऊँ कि वैसे भी निकाह को ख़त्म किया जा सकता है बरबनाए खुला, यानी जैसे ही औरत खुला लेती है तो वो अपने निकाह को फसख कर देती है, ख़त्म कर सकती है। लेकिन अगर सिंपल वो खुला लेती है तो उसको निकाहनामे में अगर उसने कोई चीज़ें ली हुई हैं एज आ हक महर मुअज्जल तो वो उसको वापस करनी पड़ सकती हैं एज़ पर ला। अगर उसने हक महर के तौर पे नहीं ली हुई तो उसको छोड़नी पड़ सकती हैं एज़ पर ला। लेकिन ये जो 8 ग्राउंड्स हैं, अगर किसी एक ग्राउंड को लेके औरत दावत तंसीह निकाह दायर करती है और वो साबित कर देती है कि ये जो ग्राउंड मैंने लिया है इसको मैंने साबित कर दिया है, तो उसको अगर हक महर उसने कोई चीज़ ऐसी ली हुई है तो वापस नहीं करनी पड़ेगी और अगर नहीं ली हुई तो उसको टोटल वो चीज़ मिलेगी, यानी कि टोटल हक महर फिर उसको मिलेगा। अब ये कौन से 8 ग्राउंड्स हैं मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इन ग्राउंड्स में मैं आपको ग्राउंड्स पढ़ के सुनाता हूँ एक एक करके और आपकी स्क्रीन पर ये ग्राउंड जो है वो शो होते जाएंगे। सेक्शन 2 कहता है इसी एक्ट का ग्राउंड्स फॉर डिग्री फॉर डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज अ वुमन मैरिड अंडर मुस्लिम लॉ शेल बी एंटाइटल्ड टू ऑब्टेन अ डिग्री फॉर द डिसोल्यूशन ऑफ हर मैरिज ऑन एनी वन और मोर ऑफ द फॉलोइंग ग्राउंड्स नेमली। अब स्टार्ट हो गए तो मैं आपको फर्दर बताता चला जाऊँ। इसमें जो पहला ग्राउंड है वो है दैट द वेयरअबाउट्स ऑफ हस्बैंड हैव नॉट बीन नाउन फॉर अ पीरियड ऑफ 4 years, यानी कि अगर औरत को अपने शोहर के वेयरअबाउट्स का पता ही नहीं है, उसको यही नहीं पता कि मेरा शोहर कहाँ पे है, यानी आसान अल्फाज में कि शोहर लापता है 4 साल से। अब वो जानबूझ के लापता है या वाकई में ही लापता है, 4 साल से अगर लापता है तो इस एक ग्राउंड के ऊपर औरत दावत तंसीह निकाह दायर कर सकती है और उसको साबित करना पड़ेगा कि शोहर 4 साल से लापता है। अगर वो ऐसा साबित कर देती है तो उसको कोई भी चीज़ अगर उसने ली हुई है एज़ मैं तो वापस नहीं करनी पड़ेगी, अगर नहीं ली हुई तो वो उसको पूरी की पूरी मिल सकती है। ठीक हो गया। नंबर 2 ग्राउंड दैट द हस्बैंड हैज़ neglected or has failed to provide for her maintenance for a period of 2 years, अगर शोहर 2 साल से नाकाम रहा है अपनी बीवी को या अपने बच्चों को खर्चा नानुनफ़का अदा करने का। इस एक एक ग्राउंड के ऊपर मैं पूरी वीडियो बनाऊंगा, आपने मेरे साथ रहना है इंशाल्लाह और आपने ये पूरी सीरीज़ इन लेक्चर्स को आपने अटेंड करना है इंशाल्लाह। मैं एक एक ग्राउंड पे सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट के अथॉरिटीज़ के साथ आपको समझाऊँगा कि ये किस हिसाब से ये जो ग्राउंड्स हैं ये बताए गए हैं ताकि आपको सही आसान अल्फाज में और सही तरीके से पता जा सके। नंबर 3 2 का पहले सब सेक्शन ए पढ़ लेते हैं। दैट द हस्बैंड हैज़ बीन टेकन एज एडिशनल वाइफ इन कॉन्ट्रवेंशन ऑफ अ प्रोविजन ऑफ मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961, यानी कि मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961 की जो प्रोविजंस हैं उनमें बाकायदा बताया हुआ है कि अगर आप एक से ज़्यादा बीवी रहना चाहते हैं, शादी करना चाहते हैं तो उसका बाज़ाब्ता तरीक़ाकार है। वो क्या तरीक़ाकार है इंशाल्लाह हम एक सेपरेट वीडियो में आपको बताऊँगा, लेकिन आज मैं आपको ये बता रहा हूँ इस वीडियो में कि अगर मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961 की प्रोविजंस की कॉन्ट्रवेंशन में, यानी कि अगर एक शोहर
ایک بیوی کی موجودگی میں بغیر اجازت لیے دوسری شادی کر لیتا ہے تو پھر جو پہلی والی بیوی ہے وہ دعوت صحیح نکاح دائر کر سکتی ہے۔ نمبر 3 that the husband has been sentenced to imprisonment for a period of 7 years or upwards۔ شوہر کو 7 سال تک سزا ہو جاتی ہے کسی بھی ایسے جرم میں، اور وہ جو سزا ہے اس کے خلاف اپیل ہوئی اور وہ مینٹین رہی، یا شوہر نے اپیل ہی نہیں کی اور یہ جو سنٹینس ہے یہ فائنلٹی اختیار کر گئی۔ ایسا کوئی بھی جرم جس میں 7 سال سزا ہوئی ہو، اگر سزا ہو جاتی ہے یعنی کہ اس مصدقہ ججمنٹ لے کے، ٹھیک ہے نا، جو عورت ہے وہ دعوت صحیح نکاح دائر کر سکتی ہے۔ That the husband has failed to perform without reasonable cause his marital obligations for a period of 3 years۔ 3 سال تک اگر شوہر حقوق زوجیت ادا کرنے سے قاصر ہے تو اٹ مینز کہ جو عورت ہے اس کو حق حاصل ہو گیا ہے کہ وہ دعوت صحیح نکاح دائر کر سکتی ہے۔ نمبر 5 That the husband has impotent at the time of marriage and continues to be so، یعنی کہ جو مرد ہے وہ بیسیکلی نامرد ہے، امپوٹنٹ ہے، اور امپوٹنسی جو ہے وہ ثابت ہو گئی ہے، عورت نے ثابت کر دی ہے، تو اٹ مینز کہ عورت کو یہ حق حاصل ہو گیا ہے کہ وہ اس ایک سول گراؤنڈ کے اوپر جو ہے وہ دعوت صحیح نکاح دائر کر سکتی ہے۔ نمبر 6 That the husband has been insane for a period of 2 years or is suffering from leprosy or a virulent venereal disease۔ یا تو شوہر جو ہے وہ مینٹل جو ہے وہ ڈسیبل ہے، یعنی کہ پاگل ہو چکا ہے، یا پھر وہ کسی شدید بیماری سے جو ہے وہ گزر رہا ہے، یا کوئی اچھوت کی بیماری ہے، تو ایسی کسی بھی بیماری کی موجودگی میں یا اس کی مینٹل ڈیسیز کی موجودگی میں، ٹھیک ہے نا جی، عورت کو یہ حق حاصل ہو جاتا ہے کہ وہ کسی وقت بھی دعوت صحیح نکاح دائر کر سکتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ نمبر 7 That she having been given in marriage by her father or other guardian before she attained the age of 16 years repudiated the marriage before attaining the age of 18 years۔ 16 سال سے پہلے اگر لڑکی کی شادی اس کی مرضی کے بغیر اس کے چاچا، ماما، تایا، اس کے فادر نے، اس کے بڑے بھائی نے اس کی مرضی کے بغیر کسی اور شخص کے ساتھ کر دی ہے، 18 سال کا ہونے سے پہلے اگر اس لڑکی کو یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ میری شادی میری مرضی کے بغیر کی جا چکی ہے تو وہ جو ہے وہ دعوت صحیح نکاح جو ہے وہ کر سکتی ہے۔ اس کو خیر البلوغ بھی کہا جاتا ہے۔ اب نمبر 8 پہ مزید جو ہے وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ دیٹ دی ہسبینڈ ٹریٹس ہر ود کروئلٹی دیٹ از ٹو سے، یعنی کہ جو شوہر ہے وہ عورت کے ساتھ ظلمانہ رویہ روا رکھتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس پہ ظلم و ستم کرتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس کو مار پیٹ کرتا ہے، اور پھر آگے نیچے ایکسپلینیشن دی ہوئی ہے اے ہیپچولی ازارس ہر آن میکس ہر لائف مائزریبل بائی کروئلٹی آف کنڈکٹ ایون اف سچ کنڈکٹ ڈز ناٹ اماؤنٹ ٹو فزیکل ال ٹریٹمنٹ، اور یعنی اس کو مارتا ہے، پیٹتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس کے ساتھ کوئی اچھا رویہ روا نہیں رکھتا، ٹھیک ہے۔ نمبر بی ایسوسیٹس ود وومن آف ایول ریپیوٹ اور لیڈز این انفیمس لائف، اس سے مراد یہ ہے کہ کسی ایسی عورت کے ساتھ جو ہے وہ اس نے ایسوسیشن اختیار کر رکھی ہے کہ جس عورت کی ریپیوٹ ٹھیک نہیں ہے، وہ بدنام زمانہ ہے، یا خود ایسی لائف گزار رہا ہے کہ جو اس کا نام ہے وہ خراب ہو رہا ہے، یا وہ صحیح اچھا اس کا نام اس کو صحیح اچھے الفاظ میں یاد نہیں کیا جاتا زمانے میں، تو جو عورت ہے وہ جا کے عدالت میں کہہ سکتی ہے کہ میرا جو شوہر ہے اس نے جو اپنی روٹین ہے وہ بہت زیادہ خراب کر لی ہے اور لوگ بھی اسے اچھا نہیں جانتے، لہٰذا میں اس سے علیحدگی جو ہے وہ اختیار کرنا چاہتی ہوں۔ نمبر سی اٹیمپٹس ٹو فورس ہر ٹو لیڈ این امورل لائف، یعنی کہ یا تو شوہر جو ہے وہ اپنی وائف کو فورس کرتا ہے کہ تم غلط زندگی گزارو، غلط زندگی سے مراد یہ ہے کہ اس کو فورس کرتا ہے کہ اب تم غلط کام کرو، غلط کام کے تھرو پیسے کما کے لے کے آؤ، یا کوئی اس قسم کی امورل ایکٹیویٹی پہ اس کو فورس کرتا ہے۔ نمبر ڈی ڈسپوزز آف ہر پراپرٹی اور پریونٹس ہر ایکسرسائزنگ ہر لیگل رائٹس اوور اٹ، یا تو وہ اس کی پراپرٹی کو جو ہے وہ بیچنا چاہ رہا ہے اللیگلی، اگر عورت کو اس کے جو ہے وہ رائٹس کے مطابق اگر کوئی شیئر آ رہے ہیں اور اس کو وہ شیئر لینے سے جو ہے وہ روک رہا ہے۔ اے obstructs her in the observance of her religious profession اور practice، اس کو نماز پڑھنے نہیں دے رہا، یا وہ جیسے بھی عبادت کرتی ہے ڈیفینیٹلی اسلام کے مطابق ہی کرتی ہے، تو اگر وہ اس کو صحیح طریقے سے نماز نہیں پڑھنے دے رہا، یہ وہاں پہ زیادہ مسائل آتے ہیں کہ جب حنفی مسلک کا جو ہے وہ شوہر اگر اہل حدیث کے ساتھ شادی کر لے، یا اہل حدیث شوہر جو ہے وہ حنفیہ کے ساتھ شادی کر لے، اہل دیوبند کے ساتھ شادی کر لے، یعنی کہ کسی دوسرے فرقے کے ساتھ جو ہے وہ مکاتب فکر کے ساتھ شادی کر لی اور پھر اس کو اپنے طریقے سے نماز پڑھنے کے لیے فورس کر رہا ہے، تو ایسی صورتحال میں بھی عورت جو ہے وہ کورٹ جا سکتی ہے اور خلا کا دعویٰ دائر کر سکتی ہے۔ F if he has more wives than one does not treat her equality in accordance with the injunctions of the Quran، یعنی کہ
اگر ایک سے زیادہ وائفز ہیں، ٹھیک ہو گیا نا، اور اس ایک بیوی کے ساتھ یہ سمجھتی ہے کہ باقی 3 کے ساتھ یا 2 کے ساتھ جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے رویہ روا رکھ رہا ہے میرا شوہر، اور میرے حقوق پورے نہیں کر رہا یا کسی کے بھی حقوق پورے نہیں کر رہا، اپنی حد تک جا کے خلا کا دعویٰ دائر کر سکتی ہے کہ میرے جو ہے وہ حقوق پورے نہیں ہو رہے۔ کس وجہ سے؟ کیونکہ اس نے 3-4 شادیاں کی ہوئی ہیں اور یہ حقوق پورے نہیں کر پا رہا، تو ایسی صورتحال میں عورت جو ہے وہ خلا کا دعویٰ دائر کر سکتی ہے۔ یہ 8 وجوہات میں نے آپ کو بتا دیں، اور جو 9ویں وجہ ہے وہ میں بتاتا ہوں کہ آن اینی ادر گراؤنڈ وچ از ریکگنائزڈ ایز ویلڈ فار دی ڈیزولیشن آف میرجز انڈر مسلم لا، اس سے ہٹ کے کوئی اور ایسی صورت بنتی ہے کہ اس صورت کی موجودگی میں کسی طور بھی جو وائف ہے اس کا شوہر کے ساتھ رہنا محال ہو چکا ہے، ٹھیک ہو گیا، وہ ایسی صورت کو، ایسے گراؤنڈ کو لے کے کورٹ میں جا سکتی ہے، چیلنج کر سکتی ہے اور خلا کا دعویٰ دائر کر سکتی ہے۔ ایسی صورتحال میں خلا کا دعویٰ بھی ڈگری ہو جائے گا اگر اس نے ثابت کر دیا، اور دوسری بات اگر اس نے یہ ثابت کر دیا کہ اسے حق میں موجود چیزیں نہیں ملی تو اس کی ساری چیزیں ملیں گی، اور اگر اس کو چیزیں دی جا چکی ہیں، شوہر نے یہ ثابت کر دیا کہ بالفرض مال ایک 100 روپے جو ہے وہ حق مہر ہے، اور شوہر نے یہ ثابت کر دیا کہ 100 روپے میں دے چکا ہوں، یہاں سے لڑکی نے یہ ثابت کر دیا کہ یہ جو گراؤنڈ میں نے جس کو جو ہے وہ انٹرٹین کیا ہے، میں نے یہ ثابت کر دیا ہے۔ کوڑی سمجھتی ہے کہ عورت نے جو گراؤنڈ جو ہے وہ لیا تھا، ٹھیک ہے نا جی، جس گراؤنڈ کے بیس پہ دعویٰ دائر کیا تھا وہ ثابت کر چکی ہے، تو اس کو یہ 100 روپے واپس نہیں کرنے پڑیں گے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ان 9 وجوہات کو میں بڑا ڈیپلی جا کے ان دی لائٹ آف ججمنٹ آف سپریم کورٹ اینڈ ہائی کورٹ بڑا ہی بریفلی انشاءاللہ آپ کو جو ہے وہ گائیڈ کرنے کی کوشش کروں گا۔ جیسے یہ 8-10 منٹ کی ویڈیو ہو چکی ہے، تو میں انشاءاللہ ایک ویڈیو پہ جو ہے وہ 8-10 منٹ لگاؤں گا تاکہ آپ کو کافی چیزیں سمجھ آئے۔ بہت بہت شکریہ، اللہ نگہبان۔